پر اسرار پیش گوئی جو تاریخ کو بے نقاب کرتی ہے کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ بائبل کی ایک قدیم پیش گوئی آج کی دنیا کو کس طرح بیان کرتی ہے دینیل نبی کا ایک خواب تھا ایک ایسا خواب جس میں چار خوفناک حیوان نظر آئے ایک چھوٹا سینگ ابرا ہوا اور تختوں کی عدالت لگ گئی یہ خواب صرف ماضی کی کہانی نہیں بلکہ ایک ایسا راز ہے جو سلطنتوں کے عروج و زوال کو ظاہر کرتا ہے اور ہمیں اس آخری وقت کے بارے میں خبردار کرتا ہے جس میں ہم جی رہے ہیں کیا یہ پیش گوئی روم کے زوال کے بعد پیدا ہونے والی طاقتوں کو بے نقاب کرتی ہے کیا یہ چھوٹا سینگ در حقیقت ایک بڑی عالمی سازش کی علامت ہے اور کیا یہ سب کچھ یسو کی بادشاہی کے قیام کی طرف اشارہ کرتا ہے اور ویڈیو کے آخر میں میں آپ کو ایک بہت خاص پیغام دوں گا ایک بہت خاص بات بتاؤں گا اور آپ اس بات کو غور کے ساتھ سنیے گا اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ راز کیا ہے اس پیش گوئی کا مطلب کیا ہے تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے کیونکہ ہم اس چینل پر خدا کے کلام کو علمی طور پر معلوماتی طور پر اور مکاشفاتی طور پر جانتے ہیں اور ہم اس چینل پر اس طرح کا کونٹینٹ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں تاکہ لوگ سچائی سے واقف ہو اور سچائیوں نے آزاد کرے اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی ہی آپ بلیس ہوتے ہیں تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور نیچے کومنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں کیونکہ آپ کے کومنٹس بہت سارے لوگوں تک ویڈیو پہنچانے کا ذریعہ بنتے ہیں دینیل کی کتاب ہے اس کا ساتواں باب ہے اور پہلی چند ورسز کی تلاوت کرتے ہیں شاہ بابل بیلشزر کے پہلے سال میں دینیل نے اپنے بستر پر خواب میں اپنے سر کے دماغی خیالات کی رویا دیکھی تب اس نے اس خواب کو لکھا اور ان حالات کا مجمل بیان کیا دینیل نے یوں کہا کہ میں نے رات کو ایک رویا دیکھی اور کیا دیکھتا ہوں کہ آسمان کی چاروں ہوائیں سمندر پر زور سے چلیں اور سمندر سے چار بڑے حیوان جو ایک دوسرے سے مختلف تھے نکلے پہلا شیر ببر کی مانند تھا اور اکاب کے سے بازو رکھتا تھا اور میں دیکھتا رہا جب تک اس کے پر اکھاڑے گئے اور وہ زمین سے اٹھایا گیا اور آدمی کی طرح پاؤں پر کھڑا کیا گیا اور انسان کا دل اسے دیا گیا اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک دوسرا حیوان ریچ کی ماند ہے وہ ایک طرف سیدھا کھڑا ہوا اور اس کے منہ میں اس کے دانتوں کے درمیان تین پسلیاں تھیں اور انہوں نے اسے کہا کہ اٹھ اور کثرت سے گوشت کھا پھر میں نے نظر کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک اور حیوان تیندوے کی مانند اٹھا جس کی پیٹ پر پرندے کے سے چار بازو تھے اور اس حیوان کے چار سر تھے اور سلطنت اسے دی گئی پھر میں نے رات کو رویا میں دیکھا اور کیا دیکھتا ہوں کہ چوتھا حیوان ہولناک اور حیبتناک ناک اور نہایت زبردست ہے اور اس کے دانت لوہے کے اور بڑے بڑے تھے وہ نگل جاتا اور ٹکڑے ٹکڑے کرتا تھا اور جو کچھ باقی بچتا اس کو پاؤں سے لتاڑتا تھا اور یہ ان سب پہلے حیوانوں سے مختلف تھا اور اس کے دس سینگ تھے میں نے ان سینگوں پر غور سے نظر کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ ان کے درمیان سے ایک اور چھوٹا سا سینگ نکلا جس کے آگے پہلو میں سے تین سینگ جڑ سے اکھاڑے گئے اور کیا دیکھتا ہوں کہ اس سینگ میں انسان کی سی آنکھیں ہیں اور ایک منہ ہے جس سے گمنڈ کی باتیں نکلتی ہیں میرے دیکھتے ہوئے تخت لگ گئے اور قدیم الایام بیٹھ گیا اس کا لباس برف سا سفید تھا اور اس کے سر کے بال خالص اون کی مانت تھے اس کا تخت آگ کے شعلہ کی مانت تھا اور اس کے پہیے جلتی آگ کی مانت تھے آئیں اب ہم ان مسٹریز کو جو ہے وہ کھولتے ہیں اب جو پہلا حیوان ہے وہ شیر ہے جو اوکاب کے پروں والا ہے. یہ بابل کی سلطنت کی نمائندگی کرتا ہے جو بادشاہ نبکت نظر کے دور میں ایک بڑی طاقت تھی یرمیہ کی کتاب پچاسواں باب اور اس کی سترہ آیت میں لکھا ہے اسرائیل پرا گندا بیڑوں کی ماند ہے شیرو نے اسے رگیدہ ہے پہلے شاہ اسور نے اسے کھا لیا اور پھر یہ شاہ بابل نبکت نظر اس کی ہڈیاں تک چبا گیا ایک اور حوالہ پڑھتے ہیں ہزکیل کی کتاب ہے سترمہ باب ہے اور اس کی تین آیت سے سات آیت میں لکھا ہے اور کہو خداون خدا یوں فرماتا ہے کہ ایک بڑا اقاب جو بڑے بال اور لمبے پر رکھتا تھا اپنے رنگا رنگ کے بالو پر میں چھپائے ہوئے لبنان میں آیا اور اس نے دو دار کی چوٹی توڑ لی وہ سب سے اونچی ڈالی توڑ کا سوداگر کے ملک میں لے گیا اور سوداگروں کے شہر میں اسے لگایا اور وہ اس سرزمین میں سے بیج لے گیا اور اسے زرخیز زمین میں بویا اس نے اسے آب فراوان کے کنارے بیعت کے درختوں کی طرح لگایا اب ان دونوں حوالہ جات میں بابل کو شیر اور اکاب کے ساتھ تشبیح دی گئی ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو دوسرا حیوان ہے دینیل کی کتاب اس کا ساتواں باب اور اس کی پانچ آیت میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں کہ ریچھ جس کے منہ میں تین پسلیاں تھیں یہ مادی اور فارسی سلطنت کی علامت ہے جو بابل کے بعد ابری تین پسلیاں ان تین قوموں بابل لود اور مصر کی نمائندگی کرتی ہیں جنہیں انہوں نے فتح کیا کلام لکھا ہے یسایہ کی کتاب اس کا تیرواں باب سترہ آیت میں دیکھو میں مادیوں کو ان کے خلاف برنگیختہ کروں گا جو چاندی کو خاطر میں نہیں لاتے اور سونے سے خوش نہیں ہوتے دوسرا حوالہ پڑھتے ہیں دینیل کی کتاب پانچواں باب اور اس کی اٹھائیس آیت میں لکھا ہے فریس یعنی تیری مملکت منقسم ہوئی اور مادیوں اور فارسیوں کو دی گئی اس حوالے میں ہمیں مادیوں اور فارسیوں کی سلطنت کا ذکر ملتا ہے اب ہم تیسرے حیوان کے بارے میں دیکھتے ہیں دینیل کی کتاب ساتویں باپ کی آیت میں اس حیوان کا ذکر ہے چار سر والا تیندوہ جس کے چار پر ہیں دانیل کی کتاب ہے اس کا آٹھویں باب ہے اور اس کی بیس آیت میں لکھا ہے جو مینڈا تو نے دیکھا اس کے دونوں سینگ مادی اور فارس کے بادشاہ ہیں اور وہ جسیم بکرا یونان کا بادشاہ ہے اور اس کی آنکھوں کے درمیان کا بڑا سینگ پہلا بادشاہ ہے اور اس کے ٹوٹ جانے کے بعد اس کی جگہ چار اور نکلے وہ چاروں سلطنتیں ہیں جو اس کی قوم میں قائم ہوں گی لیکن ان کا اقتدار اس کا سانہ ہوگا یہ یونانی سلطنت کی نشانی ہے جس کا حکمران سکندر آزم الیکزنڈر دا گریڈ تھا۔ چار سر اس کے بعد پیدا ہونے والے چار جرنلوں۔ پہلا ہے کیسانڈر اور دوسرا ہے لسے میچس اور تیسرا ہے سلوکس اور چوتھا ہے ٹولمی۔ ان چاروں جرنلوں میں یہ سلطنت تقسیم کی گئی۔ دانیل کی کتاب ساتویں باب کی سات آیت میں چوتھے حیوان کا ذکر ہے۔ لوہے کے دانتوں والا اور داس سنگوں والا حیوان یہ رومن امپائر کی نشانی ہے جو دنیا کی سب سے مضبوط سلطنت داس سنگ روم کے بعد ابھرنے والی یورپی ریاستوں کی علامت ہیں مکاشوہ کی کتاب تیرویں باب کی پہلی دو آیات میں لکھا ہے اور میں نے ایک حیوان کو سمندر میں سے نکلتے ہوئے دیکھا اس کے دس سینگ اور سات سر تھے اور اس کے سینگوں پر دس تاج اور اس کے سروں پر کفر کے نام لکھے ہوئے تھے اور جو حیوان میں نے دیکھا اس کی شکل تیندوے کی سی تھی اور پاؤں ریچھ کے سے اور منہ ببر کا سا اور اس اجدہا نے اپنی قدرت اور اپنا تخت اور بڑا اختیار اسے دے دیا اب ہم چھوٹے سینگ کی مسٹری کو دیکھتے ہیں دانیل کی کتاب ہے اس کا ساتواں باب اور پہلے آٹھ آیت پڑھتے ہیں لکھا ہے میں نے ان سینگوں پر غور سے نظر کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ ان کے درمیان سے ایک اور چھوٹا سا سینگ نکلا جس کے آگے پہلو میں سے تین سینگ جڑ سے اکھاڑے گئے اور کیا دیکھتا ہوں کہ اس سینگ میں انسان کسی آنکھیں ہیں اور ایک منہ ہے جس سے گمنڈ کی باتیں نکلتی ہیں دوسرا حوالہ دیکھتے ہیں دانیل کی کتاب ہے ساتواں باپ اور اس کی چوبیس اور پچیس آیت میں لکھا ہے اور وہ دس سینگ دس بادشاہ ہیں جو اس سلطنت میں برپا ہوں گے اور ان کے بعد ایک اور برپا ہوگا اور وہ پہلوں سے مختلف ہوگا اور تین بادشاہوں کو زیر کرے گا اور وہ حق تعالیٰ کے خلاف باتیں کرے گا اور حق تعالیٰ کے مقدسوں کو تنگ کرے گا اور مقررہ اوقات و شریعت کو بدلنے کی کوشش کرے گا وہ ایک دور اور دوروں اور نیم دور تک اس کے حوالے کیے جائیں گے تاریخ میں ویٹیکن اور پاپ کے عروج کو اس کے ساتھ جوڑا جاتا ہے یہ وہی طاقت ہے جس نے وینڈلز, آسٹرو گوٹس اور حرولی کو ختم کیا اس نے سبت کے دن کو تبدیل کر کے اتوار کا دن متعارف کروایا جو پیشن گوئی کے مطابق وقتوں اور قانون میں تبدیلی کی کوشش تھی نئے ہدنامہ میں سے دوسرا اس کا دوسرا باب اور اس کی تین سے چار میں لکھا ہے کسی طرح سے کسی کے فریم میں نہ آنا کیونکہ وہ دن نہیں آئے گا جب تک کہ پہلے برگشتگی نہ ہو اور وہ گناہ کا شخص یعنی ہلاکت کا فرزند ظاہر نہ ہو جو مخالفت کرتا ہے اور ہر ایک سے جو خدا یا معبود کہلاتا ہے اپنے آپ کو بڑا ٹھہراتا ہے یہاں تک کہ وہ خدا کے مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا ہے مکاشفہ کی کتاب تیرواں باب اور اس کی پانچ سے سات آیت میں لکھا ہے اور بڑے بول بولنے اور کفر بکنے کے لیے اسے ایک منہ دیا گیا اور اسے بیالیس مہینے تک کام کرنے کا اختیار دیا گیا اور اس نے خدا کی نسبت کفر بکنے کے لیے منہ کھولا کہ اس کے نام اور اس کے خیمہ یعنی آسمان کے رہنے والوں کی نسبت کفر بکے اور اسے یہ اختیار دیا گیا کہ مقدسوں سے لڑے اور ان پر غالب آئے اور اسے ہر قبیلہ اور امت اور اہل زبان اور قوم پر اختیار دیا گیا دانیل کی کتاب ہے اس کا ساتمہ باب اور اس کی تیرہ اور چودہ آیت کو پڑھتے ہیں جس میں ابن آدم کا ظہور اور خدا کی بادشاہی کا ذکر ہے میں نے رات کو رویا میں دیکھا اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص آدم ذات کی ماند آسمان کے بادلوں کے ساتھ آیا اور قدیم الایام تک پہنچا وہ اسے اس کے حضور لائے اور سلطنت اور حشمت اور مملکت اسے دی گئی تاکہ سب لوگ اور امتیں اور اہل لغت اس کی خدمت گزاری کریں اس کی سلطنت ابدی سلطنت ہے جو جاتی نہ رہے گی اور اس کی مملکت لا زوال ہوگی یوسل مسیح کی بادشاہی قائم ہوگی اور وہی حقیقی حکمران ہوگا یہ پیش گوئی قیامت کے وقت یسو کے دوبارہ آنے کی طرف اشارہ کرتی ہے اور جیسا کہ ہم متی کی انجیل چوبیس میں باب کی جو ہے وہ تیس آیت میں پڑھتے ہیں کلام میں لکھا ہے اور اس وقت ابن آدم کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا اور اس وقت زمین کی سب قومیں چھاتی پیٹیں گی اور ابن آدم کو بڑی قدرت اور جلال کے ساتھ آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھیں گی اور مکاشفہ کی کتاب گیارویں باب کی پندرہ میں لکھا ہے اور جب ساتویں فرشتے نے نرسنگا پھونکا تو آسمان پر بڑی آوازیں اس مضمون کی پیدا ہوئیں کہ دنیا کی بادشاہی ہمارے خداوند اور اس کے مسیح کی ہوگی اور وہ عبدالعباد بادشاہی کرے گا اور اس کے بارے میں جبرائیل فرشتہ نے کیا پیغام دیا لوکا کی انجیل پہلے باب کی بتیس اور تینتیس آیت میں لکھا ہے وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالی کا بیٹا کہلائے گا اور خدا مند خدا اس کے باپ دعوت کا تخت اسے دے گا اور وہ یعقوب کے گھرانے پر اب تک بادشاہی کرے گا اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا بائبل مقدس واضح طور پر بیان کرتی ہے کہ یسول مسیح کی بادشاہی ابدی ہے وہی حقیقی بادشاہ ہوگا اور اس کی حکمرانی کبھی بھی ختم نہیں ہوگی اس کا راج انصاف صداقت اور سچائی پر مبنی ہوگا اور وہی شاہ سلاطین اور رب الافواج ہوگا اور دینیل اپنی رویا میں اسی بادشاہی کو دیکھتا ہے ویڈیو کے آخر میں خاص بات ان باتوں کو غور کے ساتھ سنیں پھر آپ کو ویڈیو کی سمجھ لگے گی بائبل کی تشریح میں مختلف مفسرین کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے آخر میں میں آپ, کے سامنے تین اہم سوار رکھتا ہوں آپ کیا اس کے بارے میں سوچتے ہیں نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں پہلا جو نظریہ ہے کچھ مفسرین کے مطابق چھوٹا سنگھ ایک آنے والی شخصیت ہے جسے مخالف مسیح کہتے ہیں اور نمبر دو پر جو نظریہ ہے کیتلک علماء عام طور پر اس بات سے اتفاق نہیں کرتے کہ یہ پاپ کی علامت ہے اور جو تیسرا ہے وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ پیشن گوئی آخری زمانہ کے بارے میں ہے اور مسیح یسو کی واپسی سے پہلے پوری ہوگی ہمارا مقصد کسی ایک تشریح کو ثابت کرنا نہیں بلکہ مختلف تفاصر کو پیش کرنا ہے تاکہ آپ خود تحقیق کریں اور فیصلہ کریں کہ کون کون سا نظریہ زیادہ درست لگتا ہے اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا تاکہ آپ بائبل مقدس کی ٹائمنگ سے یا اس کے وقت سے واقف ہو سکے اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے آپ بلیس ہوئے ہیں تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں اور اس ویڈیو کو اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہو سچائی انہیں آزاد اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں کیونکہ اس طرح کا کانٹینٹ ہم جو ہے وہ اس یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کرتے رہتے ہیں خدا مند آپ کو برکت دے